मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। आज की इस वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे कि जो पारा चिनार में कुरम में जो सूरत हाल बनी, इसकी वजूहात क्या हैं और इसका हल क्या हो सकता है, और जो मामलात इस नहज के ऊपर पहुंचे हैं और वक्तन फ़वक्तन ऐसी सूरत हाल हम देखते हैं ज़मीनी तनाज़े के ऊपर, ये सूरत हाल क्यों होती है, इसको समझना बड़ा ज़रूरी है। ज़ाहिर है हम वो लोग हैं जहाँ पर इंफॉर्मेशन ऐसे एरियाज़ की नहीं होती है, तो फिर इन तमाम चीज़ों को समझना बड़ा ज़रूरी है। अगर मुस्तक़बिल में भी कोई ऐसी सूरत हाल बन जाती है तो हमें कम से कम पता हो कि इसकी जो बुनियादी जो फैक्टर्स हैं वो ऐसे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से ये सिचुएशन होती है, और इस सिचुएशन को क्रिएट करने में किन लोगों की नाअहली है उसके ऊपर भी आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि कुरम के हवाले से आप देख रहे हैं कि खबरें भी चलती हैं पारा चिनार कुरम के हवाले से। तो बेसिकली हम इस हिस्से को दो हिस्सों में इस एरिया को दो हिस्सों में हम तकसीम कर लेते हैं। एक अपर कुरम है और एक लोअर कुरम है, जिसे सादा भी कहा जाता है। और जहां पर हम बात करते हैं अपर कुरम पारा चिनार का जो एरिया है, यहाँ पर जो आबादी है ज्यादातर वो शिया कम्युनिटी की है। लोअर कुरम सादा ये वो एरिया है जहां पर अहले सुन्नत की जो कम्युनिटी है वो ज्यादा है। अहले सुन्नत चूंकि जब मैं बात करता हूं तो अमूमन जो है वो जो सुनने वाले हैं या फिर मोस्टली जो लोग हैं वो ये समझते हैं कि बरेलवी सेक्टर के होंगे। जाहिर है देवबंदी अहले हदीस की मैं बात कर रहा हूं कि उन लोगों की जो आबादी है वो लोअर कुरम या सादा के अंदर हमें ज्यादा मिलती है। अब इन मामलात के ऊपर इन एरियाज की जो हिस्ट्री है, जाहिर है ये 100 साल पुरानी हिस्ट्री है, और 100 साल पहले ये कैसे चला करते थे ये एरियाज, ये मिलजुल कर ही चला करते थे। इनके अपने कानून हुआ करते थे और इनके यानी पाकिस्तान से ये बिल्कुल हट कर थे। पाकिस्तान से गो के ये पहले के एरियाज यहाँ पर मौजूद हैं और इनका एक मुकम्मल तौर के ऊपर निज़ाम होता था। अपने तमाम जो मामलात हैं ये जरगे के जरिए हल किया करते थे। फिर इनकी अगर हम इंतजामी तौर के ऊपर अगर पुलिस नफरे की बात करें तो पीटी और टीटी के नाम से हुआ करती थी, जो कि सड़कों की आमदोरफ्त या लड़ाई झगड़े के मामला देखा करती थी, और एक जो है कबाइल की जो इंटरनल जो चीज़ें होती थी वो उस हवाले से चीज़ें देखा करती थी। अब ये मामला जो हम देख रहे हैं कि अपर कुरम और लोअर कुरम के अंदर हो रहा है, इसके अंदर अगो के पहले इससे पहले की जो सिचुएशन हम देखा करते थे, आपको याद होगा 2004-5 इसके अंदर भी ऐसी सिचुएशन हो गई थी जिसके अंदर मुहर्रम के जो जुलूस हुआ करते थे, बिलखुसूस जब मुहर्रम के आयाम आया करते थे तो ये जो एरियाज हैं ये बहुत हसास हो जाया करते थे और पाकिस्तानी इसे इलाका खैर के नाम से याद किया करते थे। अब यहाँ पर मुहर्रम के आयाम के जो जुलूस हुआ करते थे शिया कम्युनिटी के, जो सादा है लोअर कुरम है उनकी जानिब से जुलूस के जो मकामात हैं या जुलूस मरकजी जुलूस आया करता था उन्हें निशाना बनाया करते थे ये लोग। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ होता कुछ यूँ है कि जो तरजीहात हैं या आप ये कह लें कि जो अहदाफ हैं वो तब्दील हो गए। वो कैसे तब्दील हो गए उनके ऊपर हम बात करते हैं। अब मामला चूंकि जब ये इनका मर्जर हुआ, जो जमशुदा जो कबाली असलाह हैं, जब इनको आज़म कर दिया गया, सरताज अजीज की ज़ेर निगरानी कमेटी भी हुई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उसके अंदर अपना क्या किरदार अदा किया, इसके इस हवाले से हमने एक वीडियो भी पहले बना रखी है, फाटा का अलमिया, उसके अंदर आप जाकर देख सकते हैं कि किस तरह से ये जो अजला हैं कबाली असलाह इनके साथ किस तरह से सलूक किया गया। लेकिन बहरहाल हम बिलखुसूस इन एरियाज के हवाले से हम बात कर रहे हैं। तो जब ये मर्जर हुआ, मर्जर से यही कहा जा रहा था कि कम से कम जो मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे। लेकिन मर्जर हुआ और उसके अंदर जो सिफारिशात इकट्ठी की गई उनमें तकरीबन न होने के बराबर जो है वो कुछ काम हो सका, क्योंकि ज़ाहिर है इससे पहले के जो मामलात थे वो एक जरगे के जरिए हल हो रहे थे और अभी भी जो है वो जरगा ही तमाम मामलात को जो है वो देखता हुआ आ रहा। होना क्या चाहिए था कि अदालती निज़ाम यहाँ पर आना था, जो कि नहीं आया, और मुनज़्ज़म तौर के ऊपर एक पुलिस का सेटअप होना था, जो कि नहीं आया। कबाइल की जो अपनी नफरी थी वो भी ख़त्म करवा दी गई, लेकिन उसके मुतबादिल में जो पुलिस आनी थी, जो नफरी आनी थी, जो सिक्योरिटी एहलकार आने थे, उसके लिए भी जो सूबाई हुकूमत है या विफाक है या जो रियासती इदारे हैं उनकी तरजीहात ही नहीं थी। इसीलिए इन एरियाज को जो है वो लावारिस मुकम्मल तौर के ऊपर एक बार फिर से छोड़ दिया गया। गो के पहले जो 100 साल पुरानी इनकी तारीख है उसके अंदर कहीं ना कहीं इन्होंने खुद से अपने लिए एक सेटअप बना लिया था, रेवेन्यू का भी सेटअप हो या सिक्योरिटी सेटअप भी हो, मगर मर्जर के बाद तो वो तमाम चीजें खत्म हो गई। अब तो रियासत पाकिस्तान ने इन तमाम चीजों को करना था मगर नहीं किया गया। अब इसके अंदर होता क्या है, जो हालिया जो वाक़या हुआ, बोशहरा एक गांव है, यहाँ पर एक जमीन का तनाज़ा जो है इसके ऊपर हुआ। चूंकि अपर कुरम और लोअर कुरम बाज़ ऐसी ज़मीनें हैं जो लोअर कुरम के अंदर हैं, यानी अहले सुन्नत कम्युनिटी की जहाँ पर ज़्यादा तादाद है वहाँ पर ज़मीनें हैं। तो बिलखुसूस जो शिया कम्युनिटी अपर कुरम में रहती है वो ये कहती है कि लोअर कुरम के अंदर फलां जगह के ऊपर जो ज़मीन आ रही है ये हमारे आबा अजदाद की थी, यहाँ पर
ہمارا حق بنتا ہے، جبکہ دوسری سائڈ کے اوپر بھی دعوے دار سامنے آ جاتے ہیں نہیں جی یہ تو ہمارا ایریا بنتا ہے، یہاں پر ہمارا حق بنتا ہے، آپ کا حق نہیں بنتا ہے۔ اسی بات کے اوپر جرگہ بھی ہوا کرتا تھا۔ جرگہ کیا کرتا تھا، دونوں فریقین میں ایک سیٹلمنٹ کروا دیا کرتا تھا، مگر اس بار جرگہ بھی کارگر ثابت نہیں ہوا اور دونوں فریقین اپنے اپنے موقف کے اوپر ڈٹے رہے۔ جو معاملہ دیکھتے ہی دیکھتے ہم نے یہ دیکھا کہ جو صورتحال بنی، اتنی بڑی تعداد کے اندر انسانی جانوں کا ضیاع بھی ہوا اور بڑی تعداد کے اندر ہمیں لوگ زخمی بھی ملتے ہیں، جو ہاسپٹل وہاں کے جو اعداد و شمار ہمارے سامنے آ رہے ہیں، گو کہ ابھی اس طرح سے مکمل طور کے اوپر انفارمیشن نہیں ہے۔ اب چونکہ محرم کے جلوسوں کو نشانہ بنانا، وہ روایت یا وہ ٹارگٹ اس طرح سے ہٹا اور اب زمینی جو تنازع ہیں ان کے اوپر ہوا۔ ایسے ہی لوور کرم والے اپر کرم کی کسی نہ کسی زمین کے اوپر دعویٰ کر دیتے ہیں کہ یہ ہماری ہے، اور جو اپر کرم والے ہیں، جو شیعہ کمیونٹی ہے، وہ کہتے ہیں کہ نہیں اس کے اوپر ہمارا حق ہے، اور جب کوئی سیٹلمنٹ نہیں ہوتی ہے تو پھر زمین کے تنازع کے اوپر ایک جنگ جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے، جس کے اندر بھاری ہتھیاروں کا جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ لوور کرم کا جو ایریا ہے، اپر کرم اوپر ہے، لوور کرم نیچے ہے، تو ظاہر ہے جو اوپر والے انہوں نے جو سڑکوں کا جو نظام ہے، ظاہر ہے نیچے سے ہو کے یہ تمام رستے گزر کے جاتے ہیں۔ جو پارا چنار کے لوگ ہیں، جب اس طرح کی جو صورتحال ہو جاتی ہے تو وہ پھر نچلی جو سڑکیں ان کا استعمال نہیں کیا جاتا، کیونکہ جو سادہ یعنی لوور کرم والی جو اہل سنت جو کمیونٹی ہے وہ پھر راستوں کو بند کر دیتی ہے مکمل طور کے اوپر۔ جو پارا چنار جو اپر کرم کے لوگ ہیں وہ ایک جگہ کی حد تک جو ہے وہ محدود ہو کر رہ جاتے ہیں۔ ماضی کے اندر جب ایسے جو تنازعات ہوا کرتے تھے تو اس کے اندر جو پارا چنار کے لوگ ہیں، اگر انہوں نے پاکستان کے جو مین ایریاز ہیں یہاں پر آنا ہوتا تھا تو وہ افغانستان کا روٹ استعمال کیا کرتے تھے، یعنی کہ اپر کرم سے وہ افغانستان کا بارڈر پار کیا کرتے تھے، وہاں سے جاتے تھے، پھر تورخم کے ذریعے وہاں سے دوبارہ سے پاکستان میں ان ہو کے اور آگے پھر جایا کرتے تھے۔ لیکن اب کی بار ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ اپر کرم سے لوور کرم نیچے کوئی آئے گا تو اسے نشانہ بنایا جائے گا، مسافر گاڑیوں کو ٹارگٹ کر دیا جاتا ہے، لانچرز کے ذریعے جو ہے وہ پوری گاڑیاں جو ہیں وہ تباہ کر دی جاتی ہیں۔ اب یہ معاملہ زمینی تنازع ہوتا ہے، مگر چونکہ ایک سائڈ کے اوپر شیعہ کمیونٹی ہے، ایک سائڈ کے اوپر سنی کمیونٹی ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک اور جو معاملہ جو بڑا اہم اور حساس ہے وہ یہ کہ جہاں پر اپر کرم ہے وہاں پر افغانستان کی جو سرحد بنتی ہے، اور اس افغانستان کے اس پار جو ہے وہ مینگل جو قبیلہ ہے، یعنی سنی قبیلہ ہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک دو قبیلے اور ہیں، وہ بھی اس جنگ کے اندر شریک ہو جاتے ہیں۔ اب جو اپر کرم والے ہیں یعنی کہ جو شیعہ کمیونٹی ہے وہ نیچے سادہ والوں سے بھی لڑے ہیں، لوور کرم والوں سے بھی ان کی لڑائی جاری ہے، اور انہیں سرحد پار سے افغانستان سے جو لوگ آ رہے ہیں، جو مینگل قبیلہ ہے وہ بھی سنی ہے، تو یعنی کہ تمام شیعہ سنی کا رنگ ہو جاتا ہے اس جنگ کو، اور پھر ہر طرف سے جو ہے وہ ٹارگٹ کیا جاتا ہے، اور اپر کرم جو ہے وہ اپنے دفاع کے اندر جنگ لڑ رہا ہوتا ہے، اور باقی جو تمام معاملات ہیں۔ گو کہ اب اس کے اندر کیا معاملہ ہے، زمینی تنازع ہونا کیا چاہیے تھا، ریاست نے جو ضم شدہ اضلاع آپ نے کیا، قبائلی اضلاع کو ضم کیا، اس کے اوپر آپ نے ایک پلان دیا، پلان کو آپ نے کاغذی صورت میں تو کر دیا مگر عمل درآمد نہیں کیا۔ اب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے جس طرح اس معاملے کے اندر جتنی لاپرواہی برتی ہے، گو کہ ان کی ترجیحات ہی نہیں ہے، ابھی تک ان کی ترجیحات نہیں ہے۔ ظاہر ان کی ترجیحات یہ ہیں کہ ہم نے قیدی نمبر 804 کو رہا کروانا ہے اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں کرنا، حکومت ہم نے گو کہ کرنی ہے، لینی ہے صوبوں کے اندر، مگر صوبوں کے یہ جو کام ہے یہ ہم نے نہیں کرنے ہیں۔ مرکز ہے، وفاق ہے، اس کی اپنی ترجیحات ہے، اسے بھی کوئی کنسرن نہیں ہے، وہ صوبائی حکومت کے اوپر معاملہ ڈالتا ہے، اور صوبائی حکومت جو ہے وہ وسائل کا رونا یا کسی نہ کسی بہانے کے اوپر اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ آنکھیں بند کرتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں۔ اب تمام جو چیزیں ہیں یہ حل ہوں گی کیسے، اس کا حل ہو کیا سکتا ہے، کیونکہ اس کے اندر فقط ریاست پاکستان ہی سٹیک ہولڈرز نہیں ہے، اس کے اندر آپ کو خطے کے جو ممالک ہیں انہیں بھی ساتھ ملانا پڑے گا، تاکہ اب مستقبل میں مکمل طور کے اوپر ایسی صورتحال نہ ہو۔ اس کے لیے ایک فارمولہ نکل سکتا ہے، یعنی کہ افغانستان کی جو قیادت ہے انہیں بھی آپ نے اعتماد میں لینا ہے، اور ایران کی جو قیادت ہے انہیں بھی آپ نے اعتماد میں لینا ہے، اور یہاں سے کیونکہ یہ مختلف قبائل ہیں اور مختلف ممالک کے ان کے اوپر اثر رسوخ بھی ہوتے ہیں، تو جب آپ تمام جو چیزیں ہیں اسٹیک ہولڈرز ہیں انہیں بٹھا کر ایک جگہ کے اوپر مشترکہ چیز فارمولہ طے نہیں کریں گے، ایسی جو صورتحال ہے یہ ہوتی ہی رہے گی۔ ہماری ریاست پاکستان جب افغان طالبان آئے افغانستان کے اوپر قابض ہوئے تو اس وقت تو عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے اور بڑے فخر سے کہہ رہے تھے کہ ظلم کی جو زنجیریں ہیں وہ توڑ دی ہیں۔ اب انہی طالبان کی حکومت آنے کے بعد جو صورتحال ہے وہ انتہائی گھمبیر ہوتی جا رہی ہے۔ تو یہ وہ مختصراً معاملہ ہے جو آج کے اس ویڈیو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ اس کے اندر معاملہ ہے کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ زمینی تنازع ہوتا ہے اور کس طرح سے مذہبی یا فرقہ بازی کی اس کو رنگ دے دیا جاتا ہے، اور پھر ایک نہ تھمنے والی جو جنگ ہے
وہ شروع ہو جاتی ہے، اور اس کے اندر مکمل طور کے پر نااہلی انہی لوگوں کی ہے جنہوں نے ان قبائلی اصلاح کو ضم کرنے کے لیے سفارشات بنائیں اور جگہ جگہ گئے، سفارشات مرتب کی، کاغذی صورت میں لے کر آئے، مگر عمل درآمد نہ ہونے کے برابر ہیں، اور یہ علاقے ایک بار پھر سے علاقہ غیر بن چکے ہیں۔ نہ ہی یہاں پر پولیس ہے، نہ ہی یہاں پر عدلیہ کو کوئی سسٹم ہے، کوئی میکنزم نہیں ہے، تو جس کے جو پاور ہے وہ پھر اس کو یوٹیلائز کرتا ہے، اور اس کا جو نتیجہ ہے وہ فساد، انتشار اور بد امنی ہی ہوتی ہے۔